الصلاة خير من النوم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تمام دیکھنے اور سننے والوں کو زیاوی چینل کی اور سے السلام علیکم. دوستو، آپ نے اس طرح کے لڑکے اور لڑکیاں بہت دیکھے ہوں گے جو طرح طرح کے گانوں پر ڈانس کرتے ہیں یا وہ لو اسٹوری بناتے ہیں اور ان کی ویڈیوز بناتے ہیں. لیکن آپ ذرا ان امریکن مسلم کپلز کو دیکھیے کہ کتنے اچھے انداز میں اپنی جوڑی بنائے ہوئے ہیں اور دونوں کتنا اچھا قرآن شریف پڑھ رہے ہیں. بہت ہی اچھی آواز اور پورے قواعد اور تجوید کے ساتھ قرآن شریف کو پڑھ رہے ہیں. ایک بھی حروف غلط نہیں پڑھ رہے ہیں. ان کے ماں باپ نے ان کی بہت اچھی طرح سے پرورش کی ہے. آپ بھی اس ویڈیو کو دیکھیے اور اپنے تمام پیارے دوستوں کے پاس اس ویڈیو کو شیئر کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.